बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नफीसा राजपूत और मैं हूँ सलीमुल्लाह बाजवा। आप प्रोग्राम देख रहे हैं टी टाइम। आज मैंने आज सही ना आज तो आपने बिल्कुल बोला अच्छा क्यों? नाम लिया और सही टी मौजूद है। ताकि चाय मौजूद है नाजरीन, आज गर्म चाय, और ये गुड़ वाली चाय है, बड़ी मजेदार। गुड़ वाली चाय तो बहुत मजेदार होती है, टेस्ट भी बहुत मजे का होता है। लेकिन चाय अगर गुड़ वाली है, लेकिन पता है क्यों अच्छी? क्यों? ये हम लाला, वो शायद लाले का होटल है उधर से नाजरीन, लाले का होटल है, किसी तारक का मताज नहीं लाला, वो बटा चौक में होटल है, और इसका दूध ठीक होता है। दूध खालिश अच्छा होता हो है, तो चाय अच्छी होती बनेगी। है, और पत्ती का भी होता है। आज हम प्रोग्राम किस पे करने वाले हैं? फूड अथॉरिटी पे आज हम प्रोग्राम करने वाले हैं। फूड अथॉरिटी जो है ना, वो इन सब चीज़ों को मैं चाय टेस्ट कर चेक करना होता है। आप चाय टेस्ट करो, मैं तब तक बताता हूँ नाजरीन। फूड अथॉरिटी का ये काम है कि जितनी भी खाने पीने की अशियाएं है, वो होटल्स हैं, वो चाहे दूध फरोश है, मिल्क फरोश है, चाहे कोई भी खाने वाले होटल्स, रेस्टोरेंट हैं, वगैरह वगैरह वगैरह, इन्होंने ये चेक करना होता है कि अवाम को, इस तरह का ये महकमा जो बना है, अवाम को खालिस चीज़ मिलनी चाहिए। और ये छापे भी मारते हैं इन्होंने, बहुत सारा दूध जो केमिकल ज़्यादा दूध पर तल्फ किया पकड़ के। ये बड़ा अहम आज का मौजूद आपने चुना है। आपने चुना ही मैंने चुना था? आपके मशवरे के बगैर मैं कुछ कर सकती हूँ, प्रोग्राम अच्छा। कोई भी कर सकती हूँ, बताएं नहीं, मुझे आप। वैसे आइडिया आपके दिमाग में आया था मेरे ख्याल में। जी जी। अच्छा अच्छा। जब मैंने आपको बताया कि जो हम अक्सर ऑफिस में फास्ट फूड मंगवा के खा रहे होते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे जिंगर बर्गर, पिज़्ज़ा, इसमें कौन सा चिकन यूज़ होता है हमें तो नहीं पता, हम तो पास नहीं ना खड़े होते, ये हलाल चिकन यूज़ कर रहे हैं, हमें कौन सा गोश्त डाल के उसमें दे रहे हैं। ब्रोस्ट हो गया, डिफरेंट फूड आइटम्स है जिसमें ये चीज़ें गोश्त यूज़ हो रहा होता है। मुझे लगता है कि बहुत सारा जो गोश्त है ना, जी जी। जैसे एक बंदा चिकन शवारमा सेल कर रहा है 100 रुपए का, 100 रुपए का, दूसरा बंदा 250 का, 350 का, जो 100 रुपए का सेल कर रहा है, क्या उसके पास वो जो चिकन है वो सही है या मुर्दा जानवर का, मुर्दा चिकन है, मुर्दा मुर्गी है? ये भी चेक करना पड़ेगा, ये चेक करना पड़ेगा। हमारी मुलाकात हुई पिछले दिनों पंजाब फूड अथॉरिटी के जो अफसरान हैं उनसे, तो उनको हमने कहा है कि जो दूध में मिलावट हो रही है वो पकड़ रहे हैं, रोजाना की बुनियाद पर पकड़ रहे हैं। बड़ा अच्छा महकमा है, रोजाना की बुनियाद पे पकड़, केमिकल ज्यादा दो जिसमें खाद वगैरह मिलाते हैं, पता नहीं क्या क्या डाल के। अक्सर मैं दूध बॉईल करती हूँ ना, तो वो नीचे वो सारा लगा होता है, जिस तरह वो केमिकल वाले दूध का साफ पता चलता है। जब दूध बॉईल करते हैं ना, वो नीचे सारा जमा होता है, जिस तरह वो देश की धोने में बहुत मुश्किल पेश आती है। और दूध जो ले आएंगे ना, जो गाय वाला दूध भी ले आएंगे, तो उसमें भी केमिकल जरूर देते हैं, मिलावट जरूर कर देते हैं। मैं आपको बताऊं एक बात मुझे याद आ गई। जी जी। आज से कोई 20-25 साल पहले ये दूध में मिलावट नहीं थी, ये मैं बताता हूँ। आबादी भी कम थी, आबादी भी कम थी। शाम के बाद दूध मिलता नहीं था, दूध जो खालस होता है ना वो फरोख्त हो जाता है, मिलता ही नहीं था, दूध खत्म हो गया हर दुकान पे, मतलब ज्यादातर दूध खत्म हो जाता है। अब दूध वाफर मकदार में 24 घंटे पड़ा, कहाँ से आ रहा है? कहाँ से आ रहा है? आबादी भी डबल होगी, कहाँ से आ रहा है? केमिकल। अब लोगों के पास पैसा भी है, दूध पहले से ज्यादा खरीदते हैं, और किस टाइम मर्जी दूध मंगवा लो ना, मिल जाता है। और पहले ये होता था बादशाह साहब कि 11वीं शरीफ को दूध मिलता ही नहीं था, तो अब तो मिल जाता है। अब तो मिल जाता, वही बात है, अब मिल जाता है। अब कहते हैं कि मगरिब के बाद, मगरिब से पहले दूध मिल रहा होता है, मगरिब के बाद कोई भी दुकान पे चलो, पहले कहते हैं दूध नहीं मिलता। तो अब ये चीजें, खाद का ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है, जो अच्छी चीजें हैं। क्यों आज का हमारी नौजवान नस्ल क्यों ज्यादातर बुढ़ापे की तरफ जा रही है? उनकी ज्यादा उम्रें नहीं है, ग्रोथ नहीं हो रही, मिलावट हर कोई भी चीज हम कह लेना, बड़े हमारे ये कहते हैं कि वो आप लोग देसी घी खाया कर, इस तरह की आजकल जो देसी घी भी है उनमें भी मिलावट है। हम किसी दुकानदार को, गुज्जर से ज्यादा मशहूर गुज्जर होते हैं, कहते हैं उनकी दुकान से ले लो, उनका दूध या दही इस तरह की चीजें, घी हो गया, वो अच्छा होता है, वो उनका भी मिलावट के बगैर कोई चीज उनकी होती ही नहीं है। गुजरात के खिलाफ ध्यान ना गला कोट दे बड़ा होता ही नहीं, मैं एक स्पेसिफिक एक बंदे की बात नहीं कर रही कि मुझे किसी का नहीं पता, मैं ऑल ओवर बात कर रही हूँ कि ये सारे इसी तरह होते हैं। गुज्जर हो गए, उसके अलावा कोई भी दूध सेल करते हैं ज्यादातर। आप गुजरों को ना बीच में लाओ, गुज्जर जो है ना, मैं एक बात बताऊं, गुज्जर जो होते हैं ना, गुज्जर जी जी, वो दूध यारी वाले दिन, 11वीं वाले दिन वो दूध फरोख्त नहीं करते, उनका दूध वो बांटते हैं, वो
دودھ کو فری میں بانٹتے ہیں. اور جو کیمیکل والا دودھ بناتے ہیں ان کو کیا ضرورت ہے بانٹنے کی؟ ان کو کیا ضرورت ہے بانٹنے کی؟ چاہے گجر ہے چاہے کوئی اور کوئی، میں نے آل اوور بات، دودھ فروش کا لفظ ہے جو دودھ سیل کرتے ہیں وہ چاہے کوئی بھی ہو لازمی. آج کا پہلے دور میں کیا ہوتا زیادہ تر ان کے پاس، گجروں کے پاس دودھ ہوتا تھا، تو آج کل جو بھی ہے وہ دودھ بیچ رہا، کوئی بھی آدمی ملک ہو گئے دودھ ہوتا تھا نا. جی گجر برادری سے معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں، سبھی ایک جیسے نہیں، سب ایک جیسے نہیں. 5 fingers are not equal. واہ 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 کیا بات ہے، انگلش میں محاورہ کر دیا. تو نفیسہ میں آپ کو بتاؤں کہ گجر اس وقت ملاوٹ کرتے ضرور تھے کچھ گجر، کچھ تو بالکل اس کو حرام سمجھتے تھے. جو گجر ملاوٹ کرتے تھے وہ پانی ڈالتے تھے، کیمیکل نہیں ڈالتے. اچھا دیکھو نا، خالص دودھ میں پانی ڈال دیا، کیمیکل نہیں ڈالتے تھے. اب جو پانی ڈالنے سے دودھ پتلا ضرور ہو جاتا ہے، لیکن اس سے بچوں کو ان کی گروتھ میں ان کی ہڈیوں کو نقصان نہیں پہنچتا. یہ نسلیں خراب کر رہے ہیں لوگ جو بناتے ہیں، یہ نسلیں آنے والی جو نسلیں ہیں نا خراب کر رہے ہیں، کمزور کر رہے ہیں. تو حکومت کو یہ چاہیے، پنجاب حکومت کام کر رہی ہے، لیکن مزید میں کچھ باتیں یہاں پر شیئر نہیں کرنا چاہتا. میں ہو کے آیا ہوں تو ان کے اندر بھی بڑی سختی ہے، محکمے کے اندر بہت سختی ہے. یہ اپنے محکمے کو بھی چیک کرتے ہیں کہ یہ کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، لیکن بڑی سختی کے ساتھ یہ عمل درآمد کرا رہے ہیں. اور ایک بات اور میں آپ کو بتاؤں کہ آنے والی جو نسلیں، میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا، انہوں نے آرمی میں جانا ہے، انہوں نے انجینئر بننا ہے، انہوں نے ڈاکٹر بننا ہے، یہی سے بننا ہے نا، باہر سے تو نہیں آئیں گے. یہی جو پیدائش ہوئی ہے ہمارے بچے جو وہی بنیں گے نا. ٹھیک ہے، تو اگر وہ معذرت کے ساتھ اگر وہ یہ والا دودھ پیئیں گے، یہ والی خوراک کھائیں گے، پیزے شوارمے کھائیں گے جو مردہ مرغیوں کے ہیں، وہ کیسے ان کی ہڈیاں مضبوط ہوں گی، کیسے ان کی گروتھ ہوگی، کیسے ان کے دماغ کام کریں گے، کیسے ان کا خون جو فشار خون ہے جس کو بلڈ پریشر کہتی ہو کیسے نارمل رہے گا، بتاؤ مجھے. آج کل معمولی ٹین ایج کے بچے ہیں نا، ان پہ ہم اکثر دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ بیماری، ان کا بلڈ پریشر ہائی ہو گئے، لوگ ہیں وہ ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہو رہے ہیں. بالکل ہو رہے ہیں. جو ٹین ایج کے 12 ایئرز یا 14 ایئرز کے ہیں ان کو یہ شوگر ہو رہی ہے. کوئی حالانکہ ان کی ایج کیا ہے، بالکل بھی نارمل ایج کے ہیں، کیونکہ ہماری خوراک نہیں ٹھیک ہے. اگر آپ خوراک ٹھیک کھائیں، تھوڑا کھانا کھائیں، پیٹ بھر کر نہ کھائیں، تھوڑی سی بھوک رکھ کے کھائیں تو آپ بیمار نہیں ہوں گے. لیکن اصل چیز وہی ہے کہ خالص کھانے کی کوشش کریں، خالص ڈھونڈنے کی کوشش کریں، اور جہاں پر ملاوٹ ہو رہی ہے وہاں پر آپ ہمارا ساتھ دیں، اپنے محکمے کا ساتھ دیں، پنجاب فوڈ اتھارٹی کا ساتھ دیں، پنجاب گورنمنٹ کا ساتھ دیں، پاکستان کا ساتھ دیں. میں ایک بات بتاؤں آپ کو، قائد اعظم صاحب سفر کر رہے تھے ٹرین میں جب پاکستان نیا نیا بنا، تو ایک بوڑھی عورت ٹرین میں سوار ہوتی ہے تو وہ کہتی ہے، وہ ٹی ٹی ان کے پاس آتا ہے تو کہتا ہے اماں جی ٹکٹ پر، کہتی ہے میرے پاس کہاں سے پیسے آئیں، ہم تو لٹ پٹ کے پہلے ہی آ رہے ہیں تو ہمارے پاس کہاں سے پیسے آئیں. تو کہتے ہیں ہم سب سیدھے ہو کے بیٹھ گئے کہ اب یہ کیا کرے گا ٹی ٹی. ٹی ٹی نے کہا ماں جی ٹکٹ تو آپ کو لینا ہی پڑے گا، اگر آپ ٹکٹ نہیں لیں گے تو یہ ٹرین کیسے چلے گی، اگر یہ ٹرین نہ چلی تو ریلوے کیسے چلے گا، اگر ریلوے نہ چلے تو پاکستان کیسے چلے گا، ٹکٹ تو آپ کو لینی پڑے گی. اس نے اپنی جیب سے، اس گمنام سپاہی نے اپنی جیب سے پیسے نکالے. اس ٹی ٹی کو سلام، اس کی روح کو سلام، اس ماں باپ کو سلام جس نے اس طرح کے بچے پیدا کیے اور وہ ایمانداری سے اپنا کام کر کر دنیا سے چلے گئے. ان سب کو سلام کہ اس نے اپنے پاس سے وہ پیسے نکالے اور ٹکٹ خرید کر اماں جی کو دیا. تو قائد اعظم نے اس گمنام سپاہی کو، اس اچھے انسان کو سلوٹ کیا دل ہی دل میں. یہ بات تھی، یہ ہونا چاہیے بالکل. لیکن آج کل کیا ہوتا ہے، آج کل تو راہیں ڈھونڈتے ہیں، 2 نمبری کی. عام لوگوں نے مرنا ہے، مرنے کے بعد پھر زندہ ہونا ہے، پھر اللہ کے حضور پیش ہو کر 1 to 1 اللہ کی بارگاہ میں اللہ کے سامنے حاضر ہو کر ہمیں جواب دینا پڑے گا. یہ ہمیں بڑا ضروری ہے، یہ بہت ضروری ہے کہ ہم جتنا بھی ہو سکے اپنے بچوں کے لیے خالص چیز لے کر آئیں. خالص ان کے لیے جذبہ بھی خالص ہونا. کچھ لوگوں کے جذبے بھی خالص نہیں ہیں. کیا بات ہے، ملاوٹ کے ساتھ ان کے مائنڈ یہ سیٹ ہوا تھا کہ ہم نے رشوت سے ہر کام کرنا. ہمارے پاس اگر پیسہ آئے گا تو ہم اپنی لگن سے کام کریں، اگر ہمارے پاس پیسہ نہیں آئے گا تو ہم رشوت سے کام نہیں کریں گے. یہ ان کا مائنڈ ایک سیٹ ہوا تھا. اللہ پاک نے یہی کہا ہے کہ رشوت کے بغیر کام کریں تو آپ کو اللہ پاک اس سے ڈبل دے گا. بے شک. یہ نہیں ہے کہ اگر ہمارے پاس رشوت ہے ہم جس کو مرضی ہم کہیں گے کہ تمہاری غلطی بھی نہیں، بنا قصور کے ہم اس کو کسی بھی موقع پہ بدنامی دے دیں. یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. ناظرین آج کا پروگرام دیکھیے گا، اور ہمیشہ کی طرح میں آپ سے عرض کرتا ہوں
کہ اپنے آس پاس کی چیزوں کو دیکھیں، جہاں بھی لگے آپ کو کہ یہاں پر وائلیشن ہو رہی ہے، اچھا کام نہیں ہو رہا، کوئی بھی آپ کو چیز تنگ کر رہی ہے، آپ کو لگے کہ ملاوٹ ہو رہی ہے، آپ کو لگے کہ کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، آپ کو لگے کہ بجلی ڈائریکٹ لگائی، کچھ بھی، آپ میرا نمبر اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا سلیم اللہ باجوہ کے نام سے، اس پہ ضرور بتائیے گا، اور انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، جی زندگی رہی تو ضرور ہوگی۔ اللہ حافظ۔